الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين گزشتہ دو ہفتے جو میں پہلے جو میں صحابہ کا ذکر کر رہا تھا اس میں حضرت سعد بن ابی وقاص کا ذکر ہو رہا تھا
اور ان کے بارے میں آج بھی مزید کچھ باتیں ہیں. جنگ کا ذکر ہوا تھا, جنگ کے دوران حضرت سعد کی اہلیہ حضرت سلمہ بنت حفصہ نے دیکھا کہ قیدی جو کہ زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا بڑی حسرت سے اس جنگ میں حصہ لینے کا خواہش مند تھا. اس کا نام ابو مہجن سخفی تھا جسے حضرت عمر نے شراب پینے پر جلا وطنی کی سزا دی تھی. جو یہاں پہنچا اور یہاں پہنچنے کے بعد اس نے پھر شراب پی, جس کی وجہ سے حضرت سعد نے اسے کوڑوں کی سزا دی اور زنجیر پہنا دی. ابو مہجن نے حضرت سعد کی لونڈی زہرہ سے درخواست کی کہ میری زنجیریں کھول دو کہ میں جنگ میں شامل ہو سکوں, اور کہنے لگا کہ اللہ کی قسم اگر میں زندہ بچ گیا تو واپس آ کر بیڑیاں پہن لوں گا. لونڈی نے اس کی بات مان لی اور زنجیریں کھول دیں. ابو مہجن نے حضرت سعد کے گھوڑے پر سوار ہو کر میدان جنگ کا رخ کیا اور دشمنوں کی صفوں میں گھس گیا اور سیدھے جا کر سفید بڑے ہاتھی پر حملہ کیا. حضرت سعد یہ سب کچھ دیکھ رہے تھے. انہوں نے کہا کہ گھوڑا تو میرا ہے لیکن اس پر سوار ابو مہجن سخفی معلوم ہوتا ہے. جیسا کہ پہلے ذکر ہوا تھا, سعد بیماری کی وجہ سے خود جنگ میں براہ راست شریک نہیں ہو سکے تھے, دور سے نگرانی کر رہے تھے. بہرحال لڑائی 3 دن تک جاری رہی. لڑائی جب ختم ہوئی تو ابو مہجن سخفی نے واپس آ کر اپنی زنجیریں پہن لیں. حضرت سعد نے ابو مہجن کو یہ کہہ کر چھوڑ دیا کہ اگر تم نے آئندہ شراب پی تو میں تمہیں بہت سخت سزا دوں گا. ابو مہجن نے وعدہ کیا کہ آئندہ کبھی شراب نہیں پیے گا. ایک دوسری جگہ یہ بیان ہے کہ حضرت سعد نے ماجرا حضرت عمر کو لکھا, جس پر حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر یہ آئندہ شراب سے توبہ کر لے تو اسے سزا نہ دی جائے. اس پر ابو مہجن نے آئندہ شراب نہ پینے کی قسم کھائی, جس پر حضرت سعد نے اسے آزاد کر دیا. اس واقعہ کی تفصیل حضرت مسلمہ رضی اللہ عنہ نے یوں بیان فرمائی ہے, بجائے یہ وہاں پہلے تو ذکر ہے کہ لونڈی نے چھوڑا تھا, لیکن آپ نے اس طرح لکھا ہے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص صحابہ میں سے تھے. حضرت عمر نے انہیں اپنے زمانہ خلافت میں ایرانی فوج کے مقابلے میں اسلامی فوج کا کمانڈر بنایا تھا. اتفاقاً انہیں ران پر ایک پھوڑا نکل آیا جسے ہمارے ہاں گھمبیر کہتے ہیں. وہ لمبے عرصہ تک چلتا چلا گیا, بتیرا علاج کیا مگر کوئی فائدہ نہ ہوا. آخر انہوں نے خیال کیا کہ اگر میں چارپائی پر پڑا رہا اور فوج نے دیکھا کہ میں جو ان کا کمانڈر ہوں ساتھ نہیں ہے تو وہ بددل ہو جائے گی فوج. چنانچہ انہوں نے ایک درخت پر اشا بنوایا, جیسے ہمارے ہاں لوگ باغات کی حفاظت کے لیے بنا لیتے ہیں. آپ اس عرشے میں آدمیوں کی مدد سے بیٹھ جاتے تھے تا مسلمان فوج انہیں دیکھتی رہے اور اسے خیال رہے کہ ان کا کمانڈر ان کے ساتھ ہے. انہی دنوں آپ کو اطلاع ملی کہ ایک عرب سردار نے شراب پی ہے. شراب مسلم لکھتے ہیں, شراب اگرچہ اسلام میں حرام تھی مگر عرب لوگ اس کے بہت عادی تھے اور عادت جب پڑ جائے تو مشکل سے چھٹتی ہے, اور اس سردار کو بھی اسلام لانے پر 2-3 اسلام لانے پر 2-3 سال کا ہی عرصہ گزرا تھا, اور 2-3 سال کے عرصے میں پرانی عادت پڑی ہو تو مسلم عورت دیکھتے ہیں کہ پھر عادت جاتی نہیں ہے. بہرحال حضرت سعد بن ابی وقاص کو جب اس مسلمان عرب سردار کی متعلق اطلاع ملی کہ اس نے شراب پی ہے تو آپ نے اسے قید کر دیا. ان دنوں باقاعدہ قید خانے نہیں ہوتے تھے. جس شخص کو قید کرنا مقصود ہوتا اسے کسی کمرے میں بند کر دیا جاتا تھا اور اس پر پہرہ مقرر کر دیا جاتا تھا. چنانچہ اس مسلمان عرب سردار کو بھی ایک کمرے میں بند کر دیا گیا
اور دروازے پر پہرہ لگا دیا گیا. لکھتے ہیں کہ وہ سال تاریخ اسلام میں مصیبت کا سال کہلاتا ہے جب یہ جنگ ہو رہی تھی، کیونکہ مسلمانوں کا جنگ میں بہت نقصان ہوا تھا. ایک جگہ پر اسلامی لشکر کے گھوڑے دشمن کے ہاتھیوں سے بھاگے، پاس ہی ایک چھوٹا سا دریا تھا، گھوڑے اس میں کودے، اور عرب چونکہ تیرنا نہیں جانتے تھے اس لیے سینکڑوں مسلمان ڈوب کر مر گئے. اس لیے اس سال کو مصیبت کا سال کہتے ہیں. بہرحال وہ مسلمان عرب سردار کمرے میں قید تھا، مسلمان سپاہی جنگ سے واپس آتے اور اس کے کمرے کے قریب بیٹھ کر ذکر کرتے کہ جنگ میں مسلمانوں کو بڑا نقصان ہوا ہے. وہ کرتا اور اس بات پر اظہار افسوس کرتا کہ وہ اس موقع پر جنگ میں حصہ نہیں لے سکا. بے شک اس میں ایک کمزوری تھی کہ اس نے شراب پی لی، لیکن وہ تھا بڑا بہادر، اس کے اندر جوش پایا جاتا تھا. جنگ میں مسلمانوں کے نقصانات کا ذکر سن کر وہ کمرے میں اس طرح ٹہلنے لگ جاتا جیسے پنجرے میں شیر ٹہلتا ہے. ٹہلتے ٹہلتے وہ شیر پڑھتا، جس کا مطلب یہ تھا کہ آج ہی موقع تھا کہ تو اسلام کو بچاتا اور اپنی بہادری کے جوہر دکھاتا، مگر تو قید ہے. حضرت سعد کی بیوی بڑی بہادر عورت تھیں، وہ ایک دن اس کے کمرے کے پاس سے گزریں تو انہوں نے شعر سن لیے. انہوں نے دیکھا کہ وہ پہرا نہیں ہے، کہ وہاں پہرا نہیں ہے. وہ دروازے کے پاس گئیں اور اس قیدی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تجھے پتہ ہے کہ سعد نے تجھے قید کیا ہوا ہے؟ اگر اسے پتہ لگ گیا کہ میں نے تجھے قید سے آزاد کر دیا ہے تو مجھے چھوڑے گا نہیں، لیکن میرا جی چاہتا ہے کہ میں تجھے قید سے آزاد کر دوں تاکہ تو اپنی خواہش کے مطابق اسلام کے کام آ سکے. اس نے کہا، آپ جب لڑائی ہو مجھے چھوڑ دیا کریں، میں وعدہ کرتا ہوں کہ لڑائی کے بعد فوراً واپس آ کر اس کمرے میں داخل ہو جایا کروں گا. اس عورت کے دل میں بھی اسلام کا درد تھا اور اس کی حفاظت کے لیے جوش پایا جاتا تھا، اس لیے اس نے اس شخص کو قید سے نکال دیا. چنانچہ وہ لڑائی میں شامل ہوا اور ایسی بے جگری سے لڑا کہ اس کی بہادری کی وجہ سے اسلامی لشکر بجائے پیچھے ہٹنے کے آگے بڑھ گیا. سعد نے اسے پہچان لیا اور بعد میں کہا کہ آج کی لڑائی میں وہ شخص موجود تھا جسے میں نے شراب پینے کی وجہ سے قید کیا ہوا تھا. گو اس نے چہرے پر نقاب ڈالی ہوئی تھی، مگر میں اس کے حملے کے انداز اور قد کو پہچانتا ہوں. میں اس شخص کو تلاش کروں گا جس نے اسے قید سے نکالا ہے اور اسے سخت سزا دوں گا، یعنی جس نے اس کو اس قید سے باہر نکالا، اس کی زنجیریں کھولیں، اس کو سخت سزا دوں گا. جب حضرت سعد نے یہ الفاظ کہے تو ان کی بیوی کو غصہ آ گیا اور اس نے کہا کہ تجھے شرم نہیں آتی کہ آپ تو درخت پر رشہ بنا کر بیٹھا ہوا ہے اور اس شخص کو تو نے قید کیا ہوا ہے جو دشمن کی فوج میں بے دریغ گھس جاتا ہے اور اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتا؟ میں نے اس شخص کو قید سے چھڑایا تھا، تم جو چاہو کر لو، میں نے اسے کھلوایا تھا، اب جو تم نے کرنا کر لو. بہرحال یہ تفصیل حضرت مسلم مؤود نے اپنی ایک لجنہ کی تقریر میں بیان فرمائی تھی، اور یہ بیان فرما کے فرمایا تھا کہ غلط عورتوں نے اسلام میں بڑے بڑے کام کیے ہیں، بس آج بھی یہ فرمایا آپ نے کہ آج بھی احمدی عورتوں کو اس مثالوں کو سامنے رکھنا چاہیے. پھر عورتوں کی قربانی کا مزید واقعہ سنیں. زید کے اس حوالے سے ہی انصار کے قبیلہ بنو سلیم کی مشہور شاعرہ اور صحابیہ حضرت خنسا نے اس جنگ میں حضرت خنسا نے اس جنگ میں اپنے چار بیٹے اللہ کی راہ میں قربان کیے. حضرت خنسا کے خامد اور بھائی ان کی جوانی میں فوت ہو گئے تھے. حضرت خنسا نے بڑی محنت سے اپنے بچوں کو پالا تھا. قادسیہ کی جنگ کے آخری دن صبح جنگ سے پہلے حضرت خنسا نے اپنے بیٹوں سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ اے میرے بیٹو، تم نے اپنی خوشی سے اسلام قبول کیا ہے اور اپنی مرضی سے ہجرت کی ہے، اس ذات کی قسم جس کے علاوہ اور کوئی معبود نہیں، میں نے تمہارے حسب و نسب میں کوئی آر نہیں آنے دی. یاد رکھو
کہ آخرت کا گھر اس فانی دنیا سے بہتر ہے، بیٹو ڈٹ جاؤ اور ثابت قدم رہو اور کندھے سے کندھا ملا کر لڑو، خدا کا تقوی اختیار کرو، جب تم دیکھو گے کہ گھمسان کی لڑائی ہو رہی ہے اور اس کا تنور بھڑک اٹھا ہے اور شاہ سواروں نے اپنے سینے تان لیے ہیں، تو تم اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے اس میں کود جاؤ۔ حضرت خنساء کے بیٹوں نے ان کی وصیت پر عمل کرتے ہوئے اپنے گھوڑوں کی باغیں اٹھائیں اور رضیہ شعر پڑھتے ہوئے میدان جنگ میں کود گئے اور بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ اس روز شام سے پہلے قادسیہ پر اسلامی پرچم لہرا رہا تھا۔ حضرت خنساء کو بتایا گیا کہ تمہارے چاروں بیٹے شہید ہو گئے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے انہیں شہادت سے سرفراز کیا، میرے لیے کم فخر نہیں کہ وہ راہ حق میں قربان ہو گئے، مجھے امید ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی رحمت کے سائے میں ضرور جمع رکھے گا۔ قادسیہ کو فتح کرنے کے بعد اسلامی لشکر نے بابل کو فتح کیا۔ بابل موجودہ عراق کا قدیم شہر تھا، جس کا ذکر ہاروت اور ماروت کے سلسلے میں قرآن نے کیا ہے، اور یہ وہی تھا جہاں آج کوفہ ہے۔ جو شہروں کا جو تعارف ہے اس میں اس کا تعارف لکھا ہے، اور پھر لکھا ہے کہ اور کوسا نام، پھر آگے یہ بیان کرتے ہیں، اور کوسا نام کے تاریخی شہر مقام پر پہنچے فتح کر کے۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں حضرت ابراہیم کو نمرود نے قید کیا تھا، قید خانے کی جگہ اس وقت تک محفوظ تھی۔ حضرت سعد نے جب وہاں پہنچے اور قید خانے کو دیکھا تو قرآن کریم کی آیت پڑھی، تلک الایام نداولھا بین الناس، یعنی یہ دن ایسے ہیں کہ ہم انہیں لوگوں کے درمیان عدلتے بدلتے رہتے ہیں تاکہ وہ نصیحت پکڑیں۔ کوسا سے آگے بڑھے تو بارہ شیر نامی ایک جگہ پر پہنچے، موجم البلدان کے شہروں کی جو موجم ہے اس کے مطابق اس کا نام بحور سیر ہے۔ بحور سیر دریائے دجلہ کے مغرب میں واقع میں عراق کے شہر مدائن کے قریب بغداد کے نواحی علاقوں میں سے ایک مقام کا نام ہے۔ یہاں کسرا کا شکاری شیر رہتا تھا۔ حضرت سعد کا لشکر قریب پہنچا تو انہوں نے اس درندے کو لشکر پر چھوڑ دیا، شیر گرج کر لشکر پر حملہ آور ہوا۔ حضرت سعد کے بھائی ہاشم بن ابی وقاص لشکر کے ہراول دستے کے افسر تھے، انہوں نے شیر پر تلوار سے ایسا وار کیا کہ شیر وہیں ڈھیر ہو گیا۔ پھر اسی جنگ میں مدائن کا مارکہ بھی ہے۔ مدائن کسرا کا پایا تخت تھا، یہاں پر اس کے سفید محلات تھے۔ مسلمانوں اور مدائن کے درمیان دریائے دجلہ حائل تھا، ایرانیوں نے دریا کے تمام پل توڑ دیے۔ حضرت سعد نے فوج سے کہا کہ مسلمانوں، دشمن نے دریا کی پناہ لے لی ہے، آؤ اس کو تیر کر پار کریں، اور یہ کہہ کر انہوں نے اپنا گھوڑا دریا میں ڈال دیا۔ حضرت سعد نے سپاہیوں نے اپنے قائد کی پیروی کرتے ہوئے گھوڑے دریا میں ڈال دیے اور اسلامی فوجیں دریا کے پار اتر گئیں۔ ایرانیوں نے یہ حیران کن منظر دیکھا تو خوف سے چلانے لگے اور بھاگ کھڑے ہوئے کہ دیو آ گئے۔ مسلمانوں نے آگے بڑھ کر شہر اور کسرا کے محلات پر قبضہ کر لیا، اور اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی پوری ہو گئی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احزاب کے موقع پر خندق کھودتے ہوئے پتھر پر کدال مارتے ہوئے فرمائی تھی کہ مجھے مدائن کے سفید محلات گرتے ہوئے دکھائے گئے ہیں۔ ان محلات کو سنسان حالات میں دیکھ کر حضرت سعد نے سورہ دخان کی آیات پڑھی، کم ترکو من جناتیں و عیون وزروئن و مقام کریم و نعمتن کانو فیہا فاکہین کذالک وارثناہا قوماً آخرین۔ کتنے ہی باغات اور چشمے ہیں جو انہوں نے پیچھے چھوڑے، اور کھیتیاں اور عزت و احترام کے مقام بھی
اور ناز و نعمت جس میں وہ مزے اڑایا کرتے تھے اسی طرح ہوا اور ہم نے ایک دوسری قوم کو اس نعمت کا وارث بنا دیا. بہرحال اس کے بعد حضرت سعد نے حضرت عمر کی خدمت میں لکھ کر مزید آگے بڑھنے کی اجازت چاہی, جس پر حضرت عمر نے ان سے فرمایا کہ سر دست اسی پر اکتفا کرو اور مفتوحہ علاقے کے نظم و نسق کی طرف توجہ کی جائے. چنانچہ حضرت سعد نے مدائن کو مرکز بنا کر نظم و نسق کو مستحکم کرنے کی کوشش شروع کی اور اس کام کو بخوبی نبھایا. آپ نے عراق کی مردم شماری اور پیمائش کروائی, رعایا کے آرام و آسائش کا انتظام کیا اور اپنے حسن و تدبر اور حسن عمل سے ثابت کیا کہ آپ کو اللہ نے جنگی صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ انتظامی صلاحیتوں سے بھی بہرہور فرمایا ہے. رعایا کا سمجھتے ہیں لوگ کہ مسلمانوں نے فتح کیا تو رعایا خیال نہیں رکھا, لیکن مسلمانوں نے جب شہر فتح کیے تو وہاں کے رہنے والوں کو پہلے سے بڑھ کر خیال رکھا گیا. پھر تعمیر کوفہ ہے, مدائن کی آب و ہوا اور منہ کی طبیعت کے موافق نہ آئی ان کو موافق نہ آئی تو حضرت سعد نے حضرت عمر کو اجازت سے ایک نیا شہر بسایا, جس میں مختلف عرب قبائل کو الگ الگ محلوں میں آباد کیا اور شہر کے درمیان ایک بڑی مسجد بنوائی جس میں 40,000 نمازی ایک وقت میں نماز پڑھ سکتے تھے. کوفہ دراصل فوجی چھاؤنی تھا جس میں 100,000 سپاہی بسائے گئے تھے. اس کی مزید تفصیل یہ ہے کہ حضرت سعد نے ایک عرصہ تک مدائن میں قیام کرنے کے بعد محسوس کیا کہ یہاں کی آب و ہوا نے اہل عرب کا رنگ و روپ بالکل بدل دیا. حضرت عمر کو اس سے مطلع کیا تو حکم آیا کہ عرب کی سرحد میں کوئی مناسب سرزمین تلاش کر کے ایک نیا شہر بسائیں اور عربی قبائل کو آباد کر کے اس کو مرکز حکومت قرار دیں. حضرت سعد نے اس حکم کے مطابق مدائن سے نکل کر ایک موزوں جگہ منتخب کر کے کوفہ کے نام سے ایک وسیع شہر کی بنیاد ڈالی, عرب کے جدا جدا قبیلوں کو جدا جدا محلوں میں آباد کیا, وسط میں ایک عظیم الشان مسجد بنوائی جس میں تقریباً 40,000 نمازیوں کی گنجائش رکھی گئی تھی. مسجد قریب ہی بیت المال کی عمارت اور اپنا محل تعمیر کرایا جو قصر سعد کے نام سے مشہور تھا. پھر مارکہ نہاوند ہے, یہاں 21 ہجری میں ایرانیوں نے عراق عجم یعنی عراق کا وہ حصہ جو فارسیوں کے پاس تھا اس میں مسلمانوں کے خلاف جنگ کی تیاریاں کیں اور مسلمانوں سے مفتوحہ علاقے واپس لینے کی غرض سے نہاوند کے مقام پر 150,000 جنگجو اکٹھے ہوئے مسلمانوں کے خلاف ایرانی. حضرت سعد نے حضرت عمر کو اطلاع دی تو آپ نے اہل رائے کے مشورے سے ایک عراقی حضرت عمان بن مقرن مزنی کو مسلمان فوج کا قائد مقرر فرمایا. حضرت عمان اس وقت قسکر میں تھے, قسکر نہروان سے لے کر بصرہ کے قریب دریائے دجلہ کے دہانے تک کا علاقہ ہے جس میں بیسیوں گاؤں اور قصبے ہیں. بہرحال حضرت عمر نے انہیں نہاوند پہنچنے کا حکم دیا. 150,000 ایرانیوں کے مقابل پر مسلمانوں کی تعداد 30,000 تھی. حضرت نعمان نے لشکر کی صفوں میں پھر کر انہیں ہدایات دیں اور پھر کہا کہ اگر میں شہید ہو جاؤں تو لشکر کے قائد حذیفہ ہوں گے, اگر وہ شہید ہوں تو امیر لشکر فلاں ہوگا, اور اس طرح ایک ایک کر کے انہوں نے 7 آدمیوں کا نام لیا. اس کے بعد اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ اپنے دین کو معزز فرما اور اپنے بندوں کی مدد فرما اور نعمان کو آج سب سے پہلے شہادت کا درجہ عطا فرما. ایک دوسری روایت کے مطابق انہوں نے دعا کی کہ اے اللہ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ آج میری آنکھ ایسی فتح کے ذریعے ٹھنڈی کر جس میں اسلام کی عزت ہو اور مجھے شہادت عطا ہو. جنگ شروع ہوئی, مسلمان اس بہادری کے ساتھ لڑے کہ سورج غروب ہونے سے پہلے میدان مسلمانوں کے ہاتھ میں تھا اور اسی جنگ میں حضرت عمان شہید ہو گئے. ابو لؤلؤہ فیروز اسی جنگ میں قید ہوا اور وہ غلام بن کر حضرت مغیرہ بن شعبہ کے حصے میں آیا. یہ وہی شخص ہے
جس نے بعد میں حضرت عمر پر حملہ کر کے انہیں شہید کیا تھا. حضرت عمر نے نہاون کے امیر کو خط لکھا کہ اگر اللہ مسلمانوں کو فتح عطا فرمائے تو خمس یعنی 1/5 بیت المال کے لیے رکھ کر تمام مال غنیمت مسلمانوں میں تقسیم کر دو, اور اگر یہ لشکر ہلاک ہو جائے تو کوئی باک نہیں کیونکہ زمین کی سطح سے اس کا بطن یعنی قبر بہتر ہے. حضرت عمر کے دور خلافت میں ایک مرتبہ قبیلہ بنو اسد کے لوگوں نے حضرت سعد کی نماز پر اعتراض کیا اور ان کی شکایات حضرت عمر سے کیں کہ صحیح طرح نماز نہیں پڑھاتے. حضرت عمر نے حضرت محمد بن مسلمہ کو تحقیق کے لیے بھیجا. تحقیق سے معلوم ہوا کہ شکایات غلط تھیں, تاہم بعض مصلحتوں کی بنا پر حضرت عمر نے حضرت سعد کو مدینہ میں بلا لیا. اس کی تفصیل صحیح بخاری کی روایت میں یوں بیان ہوئی ہے کہ حضرت جابر بن سمرہ سے مروی ہے, وہ کہتے تھے کہ کوفہ والوں نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس حضرت سعد کی شکایت کی تو انہوں نے ان کو معزول کر دیا اور حضرت عمار کو ان کا عامل یعنی حاکم مقرر کیا. کوفہ والوں نے حضرت سعد کے متعلق شکایات میں یہ بھی کہا تھا کہ وہ نماز بھی اچھی طرح نہیں پڑھاتے تھے, تو حضرت عمر نے ان کو بلا بھیجا اور کہا, اے ابو اسحاق, یہ ابو اسحاق حضرت سعد کی کنیت تھی, یہ لوگ تو کہتے ہیں کہ آپ اچھی طرح نماز بھی نہیں پڑھاتے. ابو اسحاق نے کہا, میں تو بخدا انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھایا کرتا تھا, اس میں ذرا بھی کم نہیں کرتا تھا. عشاء کی نماز پڑھاتا تو پہلی 2 رکعتیں لمبی اور پچھلی 2 رکعتیں ہلکی پڑھتا تھا. تب حضرت عمر نے کہا, ابو اسحاق, آپ کے متعلق یہی خیال تھا, یعنی مجھے امید تھی کہ اس طرح ہی کرتے ہوگے. پھر حضرت عمر نے ان کے ساتھ ایک آدمی یا چند آدمی کوفہ روانہ کیے تاکہ ان کے بارے میں کوفہ والوں سے پوچھیں. انہوں نے کوئی مسجد بھی نہیں چھوڑی جہاں حضرت سعد کے متعلق نہ پوچھا گیا, وہ ہر مسجد میں گئے اور لوگ ان کی اچھی تعریف کرتے تھے حضرت سعد کی. آخر وہ قبیلہ بنو عبس کی مسجد میں گئے, ان میں سے ایک آدمی کھڑا ہوا, اسے اسامہ بن قتادہ کہتے تھے اور ابو سعدہ اس کی کنیت تھی. اس نے کہا, چونکہ تم نے ہمیں قسم دی ہے اس لیے اصل بات یہ ہے کہ سعد فوج کے ساتھ نہیں جایا کرتے تھے اور نہ برابر تقسیم کرتے تھے اور نہ فیصلہ میں انصاف کرتے تھے. یہ الزام لگائے انہوں نے حضرت سعد پر. حضرت سعد نے کہا, دیکھو, اس پر یہ بات جو سنی تو حضرت سعد نے کہا, دیکھو اللہ کی قسم, میں 3 دعائیں کرتا ہوں کہ اے میرے اللہ, اگر تیرا یہ بندہ جھوٹا ہے اور ریا اور شہرت کی غرض سے کھڑا ہوا ہے, یعنی جو الزام لگانے والا تھا, تو اس کی عمر لمبی کر اور اس کی محتاجی کو بڑھا اور اسے مصیبتوں کا تختہ مشک بنا. اس کے بعد جب کوئی اس کا حال پوچھتا اس شخص کا جس نے الزام لگایا تھا تو وہ کہتا, پیر فرتوت ہوں, بہت بڑا ہو چکا ہوں, بری حالت ہے, مصیبت زدہ ہوں اور حضرت سعد کی بد دعا مجھے لگ گئی ہے, یعنی جو میں نے جھوٹا الزام لگایا تھا اس کا نتیجہ بھگت رہا ہوں. عبد الملک کہتے تھے کہ میں نے اس کے بعد اسے دیکھا ہے کہ حالت یہ تھی کہ بڑھاپے کی وجہ سے اس کی بھویں اس کی دونوں آنکھوں پر آ پڑی تھیں, اور تعجب ہے کہ اس کے باوجود وہ اس کی اخلاقی حالت کا یہ حال تھا کہ وہ راستوں میں شوکریوں کو چھیڑتا اور چشمک کرتا تھا. بخاری نے سارا واقعہ درج ہے. بہرحال ان شکایات کا حضرت سعد کو بہت دکھ ہوا اور آپ نے کہا, عربوں میں سے میں پہلا ہوں جس نے اللہ کی راہ میں تیر پھینکا, اور ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ کے لیے نکلتے اور حالت یہ تھی کہ ہمارے پاس کھانے کی کوئی چیز نہ ہوتی سوائے درختوں کے پتے ہی. ہمارا یہ حال تھا کہ ہم میں سے ہر ایک جو ہے اس طرح مینگنیاں کرتا جیسے اونٹ لیت کرتے ہیں یا مینگنیاں بکریاں کرتی ہیں, یعنی خشک. اور اب یہ حال ہے کہ بنو اسد ابن خزیمہ مجھ کو آداب اسلام سکھاتے ہیں. تب تو میں بالکل نامراد رہا اور میرا عمل ضائع ہو گیا, اور بنو اسد کے لوگوں نے حضرت عمر کے پاس چغلی کھائی تھی اور کہا تھا کہ وہ اچھی طرح نماز نہیں پڑھتا. یہ بخاری کی ہے. 23 ہجری میں
جب حضرت عمر پر قاتلانہ حملہ ہوا تو حضرت عمر نے عمر سے لوگوں نے عرض کی کہ آپ خلافت کے لیے کسی کو نامزد کریں. اس پر حضرت عمر نے انتخاب خلافت کے لیے ایک بورڈ مقرر کیا جس میں حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت زبیر بن عوام اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ تھے. حضرت عمر نے فرمایا ان میں کسی ایک کو چن لینا کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اہل جنت قرار دیا ہے. پھر فرمایا کہ اگر خلافت سعد بن وقاص کو مل گئی تو وہی خلیفہ ہوں، ورنہ جو بھی تم میں سے خلیفہ ہو وہ سعد سے مدد لیتا رہے، کیونکہ میں نے انہیں اس لیے معزول نہیں کیا کہ وہ کسی کام کے کرنے سے عاجز تھے، اور نہ اس لیے کہ انہوں نے کوئی خیانت کی تھی. جب حضرت عثمان خلیفہ منتخب ہوئے تو انہوں نے حضرت سعد کو دوبارہ کوفہ کا والی بنا دیا. آپ 3 سال تک اس عہدے پر فائز رہے، اور اس کے بعد کسی وجہ سے حضرت سعد کا حضرت عبداللہ بن مسعود سے، جو اس وقت بیت المال کے انچارج تھے، اختلاف ہوا، اس کی وجہ سے حضرت عثمان نے انہیں معزول کر دیا. حضرت سعد کو معزول ہونے کے بعد حضرت سعد نے مدینہ میں گوشہ نشینی اختیار کر لی. جب حضرت عثمان کے خلاف فتنہ و فساد شروع ہوا تب بھی آپ گوشہ نشین ہی رہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ فتنے کے زمانے میں ایک مرتبہ حضرت صاحب سعد کے صاحبزادے نے حضرت سعد سے پوچھا کہ آپ کو کس چیز نے جہاد سے روکا ہے. اس پر حضرت سعد نے جواب دیا کہ میں تب تک نہیں لڑوں گا یہاں تک کہ مجھے ایسی تلوار لا کر دو جو مومن اور کافر کو پہچانتی ہو. اب تو مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں. ایک دوسری روایت میں یہ بھی ہے کہ حضرت سعد نے فرمایا کہ ایسی تلوار لاؤ جس کی آنکھیں ہونٹ اور زبان ہو، اور جو مجھے بتائے کہ فلاں شخص مومن ہے اور فلاں شخص کافر ہے. اب تک تو میں صرف کافروں کے خلاف لڑا ہوں. سنن ترمذی کی ایک روایت میں بیان ہے کہ حضرت سعد نے حضرت عثمان کے زمانے میں شروع ہونے والے فتنوں کے بارے میں فرمایا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ضرور آئندہ زمانے میں ایک فتنہ ہوگا، اور اس میں بیٹھا رہنے والا کھڑے ہونے والے شخص سے بہتر ہوگا، اور کھڑا ہونے والا شخص چلنے والے سے بہتر ہوگا، اور چلنے والا شخص دوڑنے والے سے بہتر ہوگا. تو کسی نے پوچھا، یعنی کہ ہر لحاظ سے کسی طرح بھی اس فتنے میں شامل نہیں ہونا بلکہ بچنے کی کوشش کرنی ہے. بہرحال کسی نے پوچھا کہ اگر وہ فتنہ میرے گھر میں داخل ہو جائے تو میں کیا کروں. فرمایا کہ تو ابن آدم کی طرح ہو جانا، یعنی وہ جس میں قرآن شریف میں جس کا ذکر ہے ابن آدم کا، کہ اپنا بچاؤ تو کرو لیکن قتل کرنے کی نیت سے لڑائی نہیں کرنی ایک دوسرے کو. اور یہی واقعہ قرآن کریم میں جو بیان ہوا ہے اس سے یہی لگتا ہے کہ وہی مثال آپ نے دی تھی. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں جب فتنوں کا آغاز ہوا تو اس فتنے کو فروغ کرنے میں صحابہ کی مسائی جمیلہ کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ گو صحابہ کو اب حضرت عثمان کے پاس جمع ہونے کا موقع نہ دیا جاتا تھا، مگر پھر بھی وہ اپنے فرض سے غافل نہ تھے. مصلحت وقت کے ماتحت انہوں نے 2 حصوں میں اپنا کام تقسیم کیا ہوا تھا، جو سن رسیدہ بوڑھے تھے اور جن کا اخلاقی اثر عوام پر زیادہ تھا وہ تو اپنے اوقات کو لوگوں کے سمجھانے پر صرف کرتے تھے، اور جو لوگ ایسا کوئی اثر نہ رکھتے تھے یا نوجوان تھے وہ حضرت عثمان کی حفاظت کی کوشش میں لگے رہتے تھے. پھر لکھتے ہیں کہ اول ذکر جماعت میں حضرت علی اور حضرت سعد بن ابی وقاص فاتح فارس فتنہ کے کم کرنے میں سب سے زیادہ کوشاں تھے. حضرت عثمان کے بعد حضرت علی کی خلافت میں بھی حضرت سعد گوشہ نشین ہی رہے. ایک روایت کے مطابق جب حضرت علی اور امیر معاویہ کے درمیان اختلاف بڑھا تو امیر معاویہ نے 3 صحابہ حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت محمد بن مسلمہ کو اپنی مدد کے لیے خط لکھا، اور ان کو لکھا کہ وہ حضرت علی کے خلاف ان کی مدد کریں. اس پر ان تینوں نے انکار کیا. حضرت سعد نے
امیر معاویہ کو یہ اشعار لکھ کر بھیجے کہ معاویہ داؤگ داؤل آیا و لیسا لما تجیو بہی دواؤ ایدونی ابو حسن علی فلم اردو علیہ ما یشاء وقلت له آتنی سیف بصیرا تمیز و بہل عداوت ولاؤ اتتم و فلزی آیا علین علامہ قدم تمیتا بہل افا لوم منہ خیر من کا حین و میتن انتل مرے مر الفداؤ کہ اے ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اے معاویہ تیری بیماری سخت ہے تیرے مرض کی کوئی دوا نہیں کیا تو اتنا بھی نہیں سمجھتا کہ ابو حسن یعنی حضرت علی نے مجھے لڑنے کے لیے کہا تھا مگر میں نے ان کی بات بھی نہیں مانی اور میں نے ان سے کہا کہ مجھے ایسی تلوار دے دیں جو بصیرت رکھتی ہو اور مجھے دشمن اور دوست سے میں فرق کر کے بتا دے اے معاویہ کیا تو امید رکھتا ہے کہ جس نے لڑائی کرنے کے لیے حضرت علی کی بات نہ مانی ہو وہ تیری بات مان لے گا حالانکہ حضرت علی کی زندگی کا ایک دن تیری ساری زندگی اور موت سے بہتر ہے اور تو ایسے شخص کے خلاف مجھے بلاتا ہے. اس دلغابہ کی روایت ہے, واقعہ درج ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ امیر معاویہ نے حضرت سعد سے پوچھا کہ ابو تراب حضرت علی کی کنیت تھی ہے, ان کو برا کہنے سے آپ کو کس چیز نے منع کیا ہے؟ ان کو آپ برا نہیں کہتے. حضرت سعد نے فرمایا وہ تین باتیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمائی ہیں اگر ان میں سے ایک بھی مجھے مل جاتی تو وہ میرے لیے سرخ اونٹوں سے بھی زیادہ محبوب ہوتی. ان تین باتوں کی وجہ سے میں کبھی ان کو یعنی حضرت علی کو برا نہیں کہوں گا. نمبر ایک یہ کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی کو کسی غزبے میں اپنے پیچھے نے حضرت علی کو اپنے غزبے میں اپنے پیچھے چھوڑا. اس پر حضرت علی نے آپ سے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مجھے عورتوں اور بچوں میں چھوڑ رہے ہیں. اس پر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو اس بات پر خوش نہیں کہ تیرا میرے ساتھ ویسا ہی تعلق ہے جیسا کہ ہارون کا موسیٰ کے ساتھ تھا, صرف اس فرق کے ساتھ کہ میرے بعد تجھے نبوت کا مقام حاصل نہیں ہے. نمبر دو بات یہ کہی کہ غزوہ خیبر کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ میں ایسے شخص کو اسلامی جھنڈا عطا کروں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت رکھتے ہیں. اس پر ہم لوگوں نے اس کی خواہش کی, ہر ایک خواہش پیدا ہوئی کہ جھنڈا ہمیں دیا جائے, ہم بھی اللہ سے کے رسول سے محبت رکھتے ہیں. بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی کو بلاؤ, ہم میں سے کسی کو نہیں دیا بلکہ فرمایا کہ علی کو بلاؤ. حضرت علی آئے, ان کی آنکھوں میں تکلیف تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آنکھ میں اپنا لعاب دہن ڈالا اور ان کو اسلامی جھنڈا دیا اور اللہ نے اس روز مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی. پھر تیسری بات یہ انہوں نے بیان کی کہ جب آیت فقل تعالوا نادوا ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم ہوئی, اس کا ترجمہ یہ ہے کہ تو کہہ دے کہ آؤ ہم اپنے بیٹوں کو بلائیں اور تم اپنے بیٹوں کو اور اپنی عورتوں کو بلائیں اور تم اپنی عورتوں کو. جب یہ نازل ہوئی آیت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی, حضرت فاطمہ اور حضرت حسن اور حضرت حسین کو بلایا اور فرمایا کہ اے اللہ یہ میرا اہل و عیال ہے. ترمذی کی روایت ہے یہ. حضرت سعد بن ابی وقاص کے بیٹے مصعب بن سعد بیان کرتے ہیں کہ میرے والد کی وفات کا وقت آیا تو ان کا سر میری گود میں تھا, میری آنکھوں میں آنسو بھر آئے, انہوں نے مجھے دیکھا اور مجھ سے کہا کہ اے میرے پیارے بیٹے تجھے کیا چیز رلاتی ہے؟ میں نے عرض کیا آپ کی وفات کا غم اور اس بات کا غم کہ میں آپ کے بعد
آپ کا بدل کسی کو نہیں دیکھتا. اس پر حضرت سعد نے فرمایا، مجھ پر مت رو، اللہ مجھے کبھی عذاب نہیں دے گا اور میں جنتیوں میں سے ہوں. اللہ تعالیٰ، بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ جی فلاں نے کہہ دیا فلاں پروگرام میں جنتیوں میں سے کس طرح ہو گئے، تو یہاں حضرت سعد بھی فرما رہے ہیں کہ میں جنتیوں میں سے ہوں. اللہ مومنوں کو فرمایا، پھر فرمایا کہ اللہ مومنوں کو ان کی نیکیوں کی جزا دیتا ہے جو انہوں نے اللہ کے لیے کی، اور جہاں تک کفار کا معاملہ ہے تو اللہ ان کے اچھے کاموں کی وجہ سے ان کے عذاب کو ہلکا کر دیتا ہے، مگر جب وہ اچھے کام ختم ہو جائیں تو دوبارہ عذاب دیتا ہے. ہر انسان کو اپنے اعمال کی جزا اس سے طلب کرنی چاہیے جس کے لیے اس نے عمل کیا ہو. حضرت سعد بن ابی وقاص کے بیٹے روایت کرتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے پوچھا کہ میں دیکھتا ہوں کہ آپ انصار کے گروہ کے ساتھ وہ سلوک کرتے ہیں جو دوسروں کے ساتھ نہیں کرتے. تو انہوں نے پوچھا کہ انہوں نے کہا کہ اے میرے بیٹے، کیا تمہارے دل میں ان کی طرف سے کچھ ہے؟ بیٹے سے پھر پوچھا انہوں نے کہ یہ سلوک جو میں انصار سے کرتا ہوں تو کیا تمہارے دل میں کوئی بات ہے؟ تو میں نے جواب دیا، نہیں، لیکن مجھے آپ کے اس معاملے سے تعجب ہوتا ہے. حضرت سعد نے جواب دیا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ مومن ہی ان کو دوست رکھتا ہے اور منافق ہی ان سے بغض رکھتا ہے، بس میں اس لیے کرتا ہوں تعلق ان سے. جریر سے مروی ہے کہ ایک دفعہ حضرت عمر کے پاس گئے، وہ پاس سے گزرے تو حضرت عمر نے حضرت سعد بن ابی وقاص کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے جواب دیا، میں نے انہیں اس حال میں چھوڑا ہے کہ وہ اپنی حکومت میں باوجود قدرت کے سب سے شریف انسان ہیں، سختی میں سب سے کم ہیں. وہ تو ان لوگوں کے لیے مہربان ماں جیسے ہیں، وہ ان کے لیے ایسے جمع کرتے ہیں جیسے چونٹی جمع کرتی ہے. جنگ کے وقت لوگوں میں سے سب سے زیادہ بہادر ہیں اور قریش میں سے لوگوں کے سب سے زیادہ محبوب ہیں. سعد بن ابی وقاص نے 55 ہجری میں وفات پائی. وفات کے وقت آپ کی عمر 70 برس سے کچھ زیادہ تھی. بعض کے نزدیک آپ کی عمر 74 سال تھی، جبکہ بعض کے نزدیک آپ کی عمر 83 سال تھی. حضرت سعد بن ابی وقاص کی وفات کے سال کے بارے میں اختلاف ہے. مختلف روایات میں آپ کی وفات کا سال 51 ہجری ہے سے لے کر 58 ہجری تک ملتا ہے، لیکن اکثر نے آپ کی وفات کا سال 55 ہجری بیان کیا ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص نے وفات کے وقت 2.5 لاکھ درہم ترکے میں چھوڑے. حضرت سعد بن ابی وقاص نے عقیق مقام پر وفات پائی، جو مدینہ سے 7 میل کے فاصلے پر تھا، یا 10 میل کے فاصلے پر تھا بعض کہتے ہیں. وہاں سے آپ کی میت کو لوگ کندھوں پر رکھ کر مدینہ لائے اور مسجد نبوی میں نماز جنازہ ادا کی گئی. آپ کا جنازہ مروان بن حکم نے پڑھا، جو اس وقت مدینہ کا حکمران تھا. آپ کی نماز جنازہ میں ازواج مطہرات نے بھی شرکت فرمائی. آپ کی تدفین جنت البقیع میں ہوئی. حضرت سعد بن ابی وقاص کے جنازے کے بارے میں روایت ملتی ہے، حضرت عبداللہ بن زبیر حضرت عائشہ سے بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت سعد بن ابی وقاص کی وفات ہوئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات نے کہلا بھیجا کہ لوگ ان کا جنازہ لے کر مسجد میں آئیں تاکہ وہ، یعنی ازواج بھی، ان کی نماز جنازہ پڑھیں. چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا، جنازہ ان کے حجروں کے سامنے رکھا گیا تاکہ وہ نماز جنازہ پڑھ لیں. پھر انہیں باب الجنائز سے باہر لے جایا گیا، جو بیٹھنے کی جگہوں کے پاس تھا. پھر ان ازواج مطہرات کو یہ بات پہنچی کہ لوگوں نے اس بات پر نکتہ چینی کی ہے اور کہتے ہیں کہ جنازے مسجد میں داخل نہیں کیے جاتے تھے. حضرت عائشہ کو یہ بات پہنچی تو انہوں نے کہا کہ لوگ کتنی جلدی ایسی باتوں پر نکتہ چینی کرنے لگ جاتے ہیں جن کا ان کو علم نہیں ہوتا. انہوں نے ہم پر اعتراض کیا، یعنی لوگوں نے، حضرت عائشہ نے کہا، ہم پر یہ اعتراض کیا ہے کہ جنازہ مسجد میں سے گزارا گیا، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سہیل بن بیضا کی نماز جنازہ مسجد کے اندر ہی پڑی تھی. مسلم کی روایت ہے یہ.
حضرت سعد بن ابی وقاص نے اپنی مرض الموت میں وصیت کی کہ میرے لیے لحد بنانا اور مجھ پر اینٹیں نصب کرنا جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا گیا تھا. یہ بھی مسلم کی روایت ہے. حضرت سعد بن ابی وقاص نے مہاجرین میں سب سے آخر پر وفات پائی حضرت سعد بن مردوں میں سے. حضرت سعد بن ابی وقاص نے اپنی وفات کے وقت ایک اونی جبہ نکالا اور وصیت کی کہ مجھے اس کا کفن پہنانا کیونکہ میں اس جبے کو پہن کر غزوہ بدر میں شامل ہوا تھا اور میں نے اسے اسی وقت کے لیے یعنی وفات کے وقت کے لیے استعمال کر رکھا تھا. صاحب مرزا بشیر احمد صاحب لکھتے ہیں سیرت خاتم النبیین میں کہ حضرت عمر کے زمانے میں جب صحابہ کے وظیفے مقرر ہوئے تو بدری صحابیوں کا وظیفہ ممتاز طور پر خاص مقرر کیا گیا. خود بدری صحابہ بھی جنگ بدر کی شرکت پر خاص فخر کرتے تھے. چنانچہ مشہور مستشرق ولیم میور صاحب بھی لکھتے ہیں کہ بدری صحابی اسلامی سوسائٹی کے اعلیٰ ترین رکن سمجھے جاتے تھے. سعد بن ابی وقاص جب 80 سال کی عمر میں فوت ہونے لگے تو انہوں نے کہا کہ مجھے وہ چوغا لا دو جو میں نے بدر کے دن پہنا تھا اور جسے میں نے آج کے دن کے لیے سنبھال کر رکھا ہوا ہے. یہ وہی سعد تھے جو بدر کے زمانے میں بالکل نوجوان تھے اور جن کے ہاتھ پر بعد میں ایران فتح ہوا اور جو کوفہ کے بانی اور عراق کے گورنر بنے. مگر ان کی نظر میں یہ تمام عزتیں اور فخر جنگ بدر میں شرکت کی عزت و فخر کے مقابلے میں بالکل ہیش تھیں اور جنگ بدر والے دن کے لباس کو وہ اپنے واسطے سب خلتوں سے بڑھ کر خلت سمجھتے تھے اور ان کی آخری خواہش یہی تھی کہ اسی لباس میں لپیٹ کر ان کو قبر میں اتارا جائے. اگر کسی کے پہلے روایت آ چکی ہے نا قصر سعد بنایا تھا تو اس کے تعمیر ہونے پر کسی کے دل میں کوئی خیال بھی ہو سوال اٹھتا ہو تو یہی اس کا جواب ہے کہ انہوں نے آخر میں گوشہ نشینی اختیار کی اور پھر جس چیز کو پسند کیا وہ بدر کا کی جنگ میں پہنا ہوا لباس تھا. اس سے پہلے بھی ان کی گوشہ نشینی کی حالت جو تھی وہی ان کی عاجزی اور سادگی کی دلیل ہے. سعد بیان کرتے ہیں کہ جب میں غزوہ بدر میں شامل ہوا تھا تو اس وقت میری صرف ایک بیٹی تھی. دیگر روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حجۃ الوداع کے موقع پر بھی آپ کی ایک ہی بیٹی تھی. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اتنا فضل کیا کہ میری اولاد بہت زیادہ ہو گئی. حضرت سعد نے مختلف اوقات میں 9 شادیاں کیں اور ان سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو 34 بچوں سے نوازا جن میں 17 لڑکے اور 17 لڑکیاں تھیں. یہ اب حضرت سعد وقاص کا ذکر اب ختم ہوا. آئندہ انشاءاللہ دوسرے صحابہ کا ذکر شروع ہوگا. آج میں نماز کے بعد کچھ جنازہ غائب بھی پڑھاؤں گا. پہلا جو جنازہ ہے وہ مکرم صفدر علی گجر صاحب کا ہے جو شعبہ ضیافت مسجد فضل میں رضاکار کے طور پر خدمات انجام دے رہے تھے. 25 جولائی کو بوجہ ہارٹ اٹیک ان کی وفات ہوئی. چندر روز ہسپتال میں داخل رہے. 79 سال ان کی عمر تھی. انا اللہ و انا الیہ راجعون. خدا کے فضل سے موسی تھے. 30 سال تک شعبہ ضیافت یو کے میں بطور والنٹیئر خدمت کی توفیق پائی انہوں نے اور آخر دم تک حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمانوں کارکنان اور وفد جماعت کی بے مثال خدمت اور ضیافت کی توفیق پاتے رہے. اس کے علاوہ مرحوم نے ایک لمبا عرصہ تک الفضل انٹرنیشنل اور اخبار احمدیہ کی پیکنگ اور پوسٹنگ میں بھی خدمات سر انجام دیں. بڑا لمبا عرصہ ان کا اسائلم کیس لٹکا رہا اور جب ایک لمبے عرصے کے بعد اسائلم کیس پاس ہوا اور ان کی فیملی کے یو کے آنے کے سامان ہوئے تو اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کیا کرتے تھے.
اور کبھی شکوہ نہیں کیا کہ اتنا لمبا عرصہ کو اکیلا رہنا پڑا. مرحوم خلافت کے شدائی تھے اور ہمیشہ اسی در پر فدا رہے, بلکہ ایسے شدائی تھے کہ میں کہوں گا کہ ایسے تھے جن کی ایک مثال تھے وہ دوسروں کے لیے. احباب جماعت اور اپنے رحمی رشتہ داروں سے محبت اور عزت کا تعلق بھی رکھنے والے تھے. انتہائی دعا گو, نمازوں کے پابند, خدمت گار, ہر دل عزیز اور بہت شفیق طبیعت کے مالک تھے. پنجابی کے شاعر بھی تھے اور اپنی خوش الحان آواز کی وجہ سے احباب جماعت میں مقبول تھے. مرحوم کو جلسہ سالانہ پر عوام میں نظم پڑھنے کی وجہ سے بہت پسند کیا جاتا تھا. مرحوم کا تعلق لاہور کی معروف جماعت ہانڈو گجر سے تھا. مرحوم نے اپنے پیچھے اہلیہ کے علاوہ چار بیٹے اور دو بیٹیاں یادگار چھوڑی ہیں. کرم تار مجیب راشد صاحب لکھتے ہیں کہ صفدر علی صاحب بہت سادہ مزاج تھے, مخلص اور بے لوس, خدمت سلسلہ کرنے والے, انتھک خادم سلسلہ تھے. کہتے ہیں ان کی تین غیر معمولی خصوصیات ہیں جنہوں نے میرے دل میں ان کی محبت بڑھائی. پہلی یہ کہ تو اللہ کا شکر بہت تھا ان میں, باوجود محدود وسائل کے بات بات میں اللہ تعالیٰ کی حمد و شکر کیا کرتے تھے. دوسرے, خلیفہ وقت اور خلافت سے محبت دل میں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی. کہتے ہیں کبھی مجھے نہیں یاد کہ مختصر سی ملاقات بھی ہوئی ہو اور اس میں خلافت سے محبت کا تعلق کا اظہار نہ کیا انہوں نے. تیسرے یہ کہ خدمت دین جو ہے وہ دل ہی محبت کے ساتھ کرتے اور اس کو سعادت سمجھتے تھے. ان کی بیٹی تحسین صاحبہ لکھتی ہیں کہ زندگی کے ہر لمحے میں انہوں نے دوسروں کو سکھ دیا. ان کے کسی جاننے والے کو یا مسجد میں کسی کو بھی پریشانی ہوتی تھی, وہ گھر میں ہم سب کو اس کا نام بتا کر دعا کے لیے کہتے تھے. ہر حال میں اللہ کا شکر کرتے تھے, دوسروں سے نیکی کر کے اس کا شکریہ ادا کرتے تھے کہ آپ نے مجھے نیکی کا موقع دیا. پھر کہتے ہیں کہ وہ کہتے تھے کہ تم دونوں بہنیں مجھے اس لیے بھی بڑی پیاری ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو بیٹیوں کی عزت کرے گا اس کو جنت میں میرا ساتھ ملے گا. انہوں نے ہمیں, کہتی ہیں, کہ بہت محبت کے ساتھ عزت و احترام بھی بہت دیا. دوسری بیٹی ہیں رضیہ صاحبہ, کہتی ہیں کہ ہمیشہ ہمارے والد خلافت کی اطاعت اور محبت کی تلقین کرتے تھے اور خود بھی خلافت سے محبت کا بہت بڑا نمونہ تھے. کہتے ہیں کہ جو بھی ان کی تعزیت کے لیے آتا ہے وہ یہی کہتا ہے کہ ہمیں لگتا تھا کہ ہم سے زیادہ پیار کرتے ہیں, لیکن سب سے ہی پیار کرتے تھے. ہمیں لگتا تھا کہ مسجد میں قریب قریب کے لوگوں سے ہی تعلق نبھاتے ہیں, لیکن ہر کوئی یہ کہہ رہا تھا کہ وہ ہمارے خاندان کا حصہ تھے, دور دور سے لوگوں کے بھی کام کرتے تھے اور ان سے تعلق نبھانے والے تھے. یہ ان کی بے لوس محبت اور خدمت کی وجہ سے ہے جو لوگوں نے ان کے ساتھ اس طرح اظہار کیا. مجھے بھی بہت سے خطوط ان کے بارے میں لوگوں نے لکھے ہیں اور ہر خط سے یہی لگتا ہے کہ ان کا ہر ایک سے ذاتی تعلق اور پیار اور اخلاص کا تعلق تھا. کم ہی لوگ ایسے ہوتے ہیں جس طرح ہر دل عزیز ہوں ہر طبقے میں, اور اسی طرح ان کی ہر مجلس میں ہر لکھنے والے نے یہی لکھا ہے کہ ان کی باتوں کا محور خلافت اور اس سے تعلق ہوتا تھا. اللہ تعالیٰ ان کو اپنے پیاروں کے قدموں میں جگہ دے, ان کے بچوں کو بھی ان کی نیکیوں اور دعاؤں کا وارث بنائے, ان کی اہلیہ صاحبہ کو صحت دے, صبر اور سکون عطا فرمائے. ان کی اہلیہ بھی لمبے عرصے سے بیمار ہیں, ان کی بھی انہوں نے بہت بڑے اخلاص, پیار اور محبت سے خدمت کی ہے اور اپنے تمام کاموں اور فرائض کے ساتھ خدمت کی ہے. خدمت جو لنگر خانے میں بھی کرتے تھے دار الضیافت میں, اور انہوں نے ایک وقف زندگی سے بڑھ کر خدمت کا جذبہ تھا ان میں, اور ساتھ ساتھ اپنے گھریلو فرائض بھی نبھائے. اور اسی طرح زبان نہ آنے کے باوجود انگریز اور ہمسایوں کی خدمت کیا کرتے تھے, ان سے بھی تعلق رکھا اور انہوں نے بھی ان کی بہت تعریفیں کی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. اگلا جنازہ ہے
مکرمہ عفت نصیر صاحبہ کا جو مکرمہ پروفیسر نصیر احمد خان صاحب کی اہلیہ تھیں، 3 مئی کو 90 سال کی عمر میں حرکت قلب بند ہو جانے کی وجہ سے وفات پا گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کی شادی 1951 کو مرحوم پروفیسر ڈاکٹر نصیر احمد خان صاحب سے ہوئی تھی۔ بچوں میں لواحقین میں ان کی ایک بیٹی ہے جو عائشہ نصیر صاحبہ ڈاکٹر نایت اللہ مغلا صاحب امریکہ کی اہلیہ ہیں۔ بیٹوں میں ظہیر احمد خان ہیں اور منیر ڈاکٹر منیر احمد خان ہیں، اور یہ دونوں بیٹے ان کے خاندان از مسلم میں بھی آئے گئے ہیں۔ ان کے ایک پوتے بصیر احمد خان واقف زندگی ہیں اور اس وقت بڑے آسن رنگ میں ایم ٹی اے میں ٹرانسمیشن میں خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ یہاں پڑھائی کی، اعلیٰ تعلیم حاصل کی، اس کے بعد اپنے آپ کو وقف کے لیے پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کو بھی ان کی دعاؤں کو وارث بنائے۔ ان کے بیٹے لکھتے ہیں کہ جب ہم چھوٹے تھے تو والدہ کے ساتھ ہی سوتے تھے، اور ہماری اکثر رات کو آنکھ کھلتی تھی تو تہجد کی نماز میں رو رو کر دعا کر رہی ہوتی تھی۔ یہی بات ان کی بیٹی نے بھی لکھی ہے۔ قرآن کریم کی باقاعدہ تلاوت کرتی تھیں، اور ہم پر بچوں پر بھی لازمی تھا کہ صبح تلاوت کر کے اسکول جائیں، اس کے بغیر اجازت نہیں۔ یہ لاہور میں بھی رہی ہیں، شروع میں 60 کی دہائی میں وہاں جنرل سیکرٹری لجنا کے طور پر ماڈل ٹاؤن میں خدمات انجام دیتی رہیں۔ 28 سال تک صدر لجنا دارالنثر غربی کی خدمت سر انجام دی، اور اس وقت وسائل بھی تھوڑے ہوتے تھے اور پھیلے ہوئے محلے تھے، سواریاں نہیں تھیں، پیدل ہی دور دور کے علاقوں میں جو دارالنثر کا محلہ تھا، دریا تک پھیلا ہوا تھا، وہاں تک جایا کرتی تھیں خود۔ پھر جو اس کی مسیح رابع نے احباب جماعت کو یہ تحریک فرمائی کہ اپنے تمام غیر احمدی رشتہ داروں اور کمزور احمدیوں کو خطوط لکھے جائیں، تو اس نے انہوں نے بھی اپنے رشتہ داروں کو بے شمار خطوط لکھے۔ کسی نہ کسی بہانے غریب عزیزوں اور محلہ داروں کی مدد کرتی رہتی، اور خاص طور پر رمضان کے دنوں میں ضرور ان کو کچھ نہ کچھ پکا کے بھیجتی رہتی۔ ہمیشہ یہ کوشش ہوتی تھی کہ لوگوں کو آپس میں جوڑیں اور پھٹنے سے بچائیں۔ ان کی بیٹی عائشہ صاحبہ لکھتی ہیں کہ ایک وقف زندگی کے ساتھ بہت ہی خندہ پیشانی کے ساتھ زندگی گزاری، اور ہماری تعلیم و تربیت وہ اپنا اولین فرض سمجھتی تھیں، اور اس کے ساتھ دعائیں بھی بہت کرتی تھیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے رحم اور مغفرت کا سلوک فرمائے، اور ان کی اولاد اور نسلوں کو بھی ان کی نیک خواہشات کو پورا کرنے والا اور دعاؤں کو وارث بنائے۔ اگلا جنازہ ہے مکرم عبدالرحیم ساقی صاحب کا، جو کارکن تھے جنرل سیکرٹری آفس یو کے۔ 31 مارچ کو وفات پا گئے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ کے فضل سے موسی تھے۔ 31 دسمبر 1934 کو موضع رائے پور ریاست نابھا ہندوستان میں پیدا ہوئے تھے۔ ان کے والد کا نام رحمت علی تھا۔ ان کے خاندان میں احمدیت ان کے والد مرحوم کے تایا جان جو صحابی تھے حضرت مسیح علیہ السلام کے، چودھری کریم بخش صاحب نمبردار، ان کے ذریعے سے آئی تھی۔ عبدالرحیم ساقی صاحب مرحوم کے والد کی خالہ زاد اور تایا زاد بہن رحیمن بی بی صاحبہ، صحابیہ اہلیہ مکرم مولوی عبدالکریم مولوی قدرت اللہ صاحب سنوری، رشتہ میں آپ کی پھوپھی بھی لگتی تھیں۔ ساقی صاحب مرحوم کو 1958 سے لے کر 1968 تک 10 سال بطور سیکرٹری مال اور قائد مجلس خدام الحمدیہ تخت ہزارہ خدمت کی توفیق ملی۔ پارٹیشن کے بعد یہ تخت ہزارہ کے آباد ہو گئے تھے۔ اس کے بعد 1968 میں جماعت احمدیہ تخت ہزارہ کے امیر مقرر کیے گئے، اور جولائی 1974 تک بطور امیر جماعت خدمت جلانے کی توفیق ملی۔ 13 جولائی 1974 کو تخت ادارے کے غیر احمدی شرپسند ٹولے نے ارد گرد کے علاقوں میں سے غنڈوں اور معاندین احمدیت کے بہت بڑے مسلح جتھے کو جمع کر کے احمدیوں کے خلاف فسادات برپا کرنے کی
سلسلہ شروع کر دیا. مسجد کے ایک حصے کو آگ لگا کر اس پر قبضہ کر لیا, مہمان خانے کو مکمل طور پر جلا دیا, ساقی صاحب کی کریانہ کی دکان تھی اس کو لوٹ کے آگ لگا دی, اسی طرح آپ کی ایک دوسری کپڑے کی دکان تھی اس کو بھی قبضہ کر لیا, گھروں کو نظر آتش کر دیا, اور یہ اندر ہی تھے اور دھوئیں کی وجہ سے بے ہوش ہو گئے. بے ہوشی کی حالت میں شر پسند ان کو اٹھا کے مسجد کے میں لے گئے اور اس لاؤڈ اسپیکر سے اعلان کر دیا کہ میں نے اسلام قبول کر لیا اور توبہ کر لی ہے, تاکہ دوسرے احمدی بھی منحرف ہو جائیں جماعت سے. بہرحال جب انہیں ہوش آیا تو انہیں دیکھا کہ بچیوں اور نیزوں کے میں کے نرگے میں بیٹھے ہیں یہ, اور اس کا بڑا ان کے ذہن پہ اثر ہوا. پھر یہ وہاں سے ان کو بچوں نے اسی وجہ سے لاہور ان کے کسی عزیز کے پاس بھجوا دیا, وہاں ان کا علاج ہوا اور یہ وہاں رہے. پھر لاہور میں ہی ایک جماعت میں جہاں سیٹل ہوئے تھے, جا کے دوبارہ آباد ہوئے تھے, وہاں انہوں نے کاروبار شروع کیا اور اپنے عزیز کے مولے کا مکان کے مولے کا حصہ میں اپنے نماز کا سینٹر بنایا. باجماعت نمازوں کے قیام کی طرف توجہ دلائی لوگوں کو, سینکڑوں بچوں کو لوگوں کو قرآن کریم پڑھایا. پھر نومبر 2000 میں ہجرت کر کے لندن آ گئے. یہاں اس کے بعد 2020 تک نیشنل جنرل سیکرٹری آفس یو کے میں رضاکارانہ طور پر باقاعدگی ساتھ خدمات سر انجام دیتے رہے, اور واقفی زندگی سے بڑھ کر وقت کے پابند تھے. پہلے دفتر پہنچتے تھے تاکہ کسی کو انتظار نہ کرنا پڑے, بلکہ بعض دفعہ دفتر آنے کے سے پہلے اگر کبھی ناشتے میں دیر ہوگی تو ناشتہ کیے بغیر آ جایا کرتے تھے. اور پھر ان کی خوبی یہ تھی کہ بچوں نے ان کے لکھا ہے کہ روزانہ 3 سپارے تلاوت کیا کرتے تھے قرآن کریم کے. خلافت کے ساتھ بڑی عقیدت اور محبت رکھتے تھے. بچوں اور بڑوں کو ہمیشہ خلافت کے ساتھ وابستہ رہنے اور خلیفہ کا ادب اور ان کی کامل وفا کے ساتھ اطاعت کرنے کی طرف بڑے درد کے ساتھ نسائے کیا کرتے تھے. واقفین اور خاص طور پر مربیان کا دلی احترام اور ان کے ساتھ محبت کرنے والے وجود تھے. تقریباً 60 سال سے زائد عرصہ رضاکارانہ طور پر خدمت دینیہ بجا لانے کی ان کو توفیق ملی. ان کے بیٹے خالد محمود صاحب کولیئر ووڈس کے صدر جماعت بھی ہیں, اور مرحوم نے بسمانگان میں اہلیہ کے علاوہ 2 بیٹے اور 5 بیٹیاں یادگار چھوڑی ہیں. اللہ تعالیٰ مرحوم کے درجات بلند فرمائے, ان کی اولاد اور ان کی نسل کو بھی ان کی نئے خواہشات کو پورا کرنے والا بنائے. اگلا جنازہ ہے جو پڑھاؤں گا وہ سعید احمد سہگل صاحب کا ہے. یہ ہمارے پی ایس دفتر میں رضاکار تھے شعبہ ڈسپیچ میں. ان کی 12 اپریل کو وفات ہوئی ہے 90 سال کی عمر میں. 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں سوگوار چھوڑی ہیں. مرحوم کو بچپن کا دھیان میں گزرا, ابتدائی تعلیم بھی وہیں حاصل کی. لمبا عرصہ یہاں پرائیویٹ سیکٹری کے دفتر کے ڈسپیچ سیکشن میں بطور رضاکار خدمت کی توفیق پائی. پڑھے پڑھے لکھے علم دوست شخص تھے. دنیاوی علم کے ساتھ ساتھ قرآن کریم اور جماعتی مسائل کا بھی خوب علم رکھتے تھے. نمازوں کے پابند اور خلافت کے شہدائی تھے. بہت عاجز اور شرافت کا ایک نمونہ تھے. اپنے حلقے میں بہت حرج العزیز تھے. میں نے دیکھا ہے جب بھی ملے انتہائی عاجزی, اور بڑا درد ہوتا تھا ان کو کہ ان کے اولاد بھی اسی طرح تعلق رکھنے والی ہو جماعت سے. اسلم خالد صاحب لکھتے ہیں کہ آپ خاص علمی مزاج رکھتے تھے. اکثر دوپہر کے کھانے پر مختلف موضوعات پر سیر حاصل گفتگو فرماتے, اور خاص طور پر عیسائیت اور یہودیت پر گہرا علم تھا. ہمارے دفتر کارکن بشیر صاحب لکھتے ہیں کہ آخری عمر میں بھی کوشش رہی کہ جماعتی خدمت کریں. ایک دفعہ بتایا کہ مسجد کے کام کی غرض سے آ رہے تھے کہ چکر آ گیا اور نیچے گر گئے اور چوٹ بھی لگی, لیکن اس کے باوجود کافی دور سے پیدل آنا پڑتا تھا. دفتر ضرور آتے تھے تاکہ خدمت کا موقع ہاتھ سے نہ جائے. اپنا بڑا مکان بیچ کر پھر مسجد کے قریب فلیٹ لے لیا تھا تاکہ آنے جانے میں آسانی رہے. اللہ تعالیٰ مرحوم سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے, اور ان کی اولاد کے حق میں بھی ان کی دعائیں قبول فرمائے. الحمد للہ
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.